आजमाइश। कुछ लोगों को देखकर तो पहली ही नज़र में महसूस होता है कि ये अल्लाह के बड़े ही पसंदीदा हैं, यानी हर लिहाज से नवाजे गए। खिली हलाल कमाई, बड़े दिल वाले लोगों के काम आने वाले, खुश अखलाक, खुदा तरस, देखने सुनने में अच्छे तालीम, खानदान, सेहत, शक्ल और सूरत कौन सी नेमत है जो नहीं मिली हुई। और फिर दूसरी बार उन पर गौर करें तो कितना अजीब लगता है कि इस कदर हर तरह से नवाजे गए इस मर्द को भरी दुनिया में कोई अल्लाह की बंदी ना मिली कि जिसको वो नवाजी गई उन नेमतों में अपना हिस्सादार बना सके। ये नहीं कि शादी महज एक ज़रूरत है, बल्कि ये भी तो है कि एक इस अमल में अल्लाह ताला ने एक बहुत ही उम्दा, खूबसूरत और दिलगुदार सा फ़लसफ़ा रख छोड़ा है। एक मर्द के लिए ये कितना अच्छा और दिलफरेब एहसास हो सकता है कि वो किसी जीते जागते, सांस लेते, दिल रखते इंसान की कफालत अपने जिम्मा ले रहा है। न जाने कितने ही मदद के लिए हाथ फैलाते हैं, कुछ जो सिर्फ नज़रों से अपनी ज़रूरियात बयान करते हैं, फिर भी अब इस कदर तो उनके लिए नहीं करते कि अपने हर माल और दौलत में इसको हिस्सादार ही बना डाले। सदका खैरात भी करते हैं तो एक हद तक सिर्फ वो एक औरत होती है जिसको आप अपने निकाह में लेते हैं, और इस तरह वो आपकी ज़िंदगी में शामिल होती है कि आपके वक्त, दौलत, सेहत, इज्जत और घर तक में आपकी बाकायदा हिस्सादार बन जाती है और आप उसकी पूरी जिम्मेदारी लेते हैं। इसकी इज्जत, इसका रखरखाव, जिनसी खुशी सब कुछ आपसे मंसूब होता है। बहुत हैरत होती है इस तरह के मुकम्मल मर्दों को देखकर जो शादी के नाम से कतराने लगते हैं या अपने बड़ों के शादी करने की तलकीन करने पर तंजिया कहा लगाते हैं। आखिर इसमें क्या राज है? आखिरी जुमले पर उसने नज़रें झुका ली थीं। गो अब तक इस पूरे लेक्चर के दौरान उसने एक बार भी मेरी तरफ नहीं देखा था, मगर मैं जानता था कि वो मुखातिब मुझसे ही थी। मैं मुस्कुराया। ये जो तंजिया कहा लगाने वाली बात उसने मुझ पर ही की थी, इसका जवाब देना तो लाजमी था। इस जुमले ने ही तो महफिल में बनने वाले इस छोटे से हल्के में इसकी बात सुनने वाले हर एक को मेरी ही तरफ मुतवज्जे कर दिया था। शायद इसलिए कतराते हों कि एक औरत जिसको वो इज्जत व एहतराम के साथ अपनी जिंदगी में शामिल करें और जिसकी कफालत भी अपने जिम्मा ले लें, और वही औरत एहसानमंद होने के बजाय ना तो शौहर की इज्जत का ख्याल करे ना ही शौहर के घर वालों का, बल्कि उल्टा ये जताने में लग जाए कि शादी करके इसने एहसान किया है। मेरे बरवक्त जवाब पर चंद एक शादीशुदा मर्दों ने बड़ी ही खूबसूरती से अपने होंठों पर बेइख्तियार आती मुस्कुराहट को छिपा लिया, जबकि उनके इर्द गिर्द मंडलाती उनकी बेगमात ने बेचैनी से पहलू बदला और अब बाकायदा महफिल की तवज्जो उसकी तरफ पलट गई थी। मोहब्बत समेत सबको उसके जवाब का इंतजार था। आजमाइश सिर्फ पैसे, इज्जत और सेहत की नहीं होती। मैं तो ये जानती हूं कि हर नेमत जो हमें दी गई है जिंदगी के किसी मोड़ पर कहीं न कहीं इसकी आजमाइश भी लाजमी होगी, और हसन सलूक की आदत भी एक नेमत है जिसकी आजमाइश यही होगी ना कि हमें हर दम कोई ऐसा टकराए जो हमारे मिजाज पर भारी पड़े, जो हमारी बर्दाश्त को आखिरी हद तक आजमाए। क्या मालूम वो औरत अपने शौहर के हसन सलूक की आजमाइश हो। मैं लाजवाब तो नहीं हुआ था, मगर इससे बहस दर बहस करने का अभी इरादा भी नहीं रखता था, क्योंकि मैं इसके मंझले भाई की बीवी को हमारे हल्के की तरफ आते देख चुका था, और ये तो हम सब ही जानते थे कि अगर इसकी भाभी ने इसे इस तरह हम सब से बेतकल्लुफी से बातें करते देख लिया तो उसके साथ महफिल में ही वो सब हो जाएगा जो अक्सर औकात शरारती बच्चों के महफिल में बदतमीजी करने के बाद घर जाने के होता है। यहां तक कि मेरी दोनों बड़ी बहनें भी अपने शोहरों को लिए तेजी से हल्के से निकल गईं। इसकी भाभी तंजिया सी मुस्कराती हम कुछ बच्चे हुआ है पर नजरें डालती आगे बढ़ गई। इसके सामने से गुजरने पर शायद इसे भी होश आया, और वो भी बरकी रफ्तारी से उठकर हम सब से इजाजत माजरत किए बगैर स्टेज की तरफ चली गई, जिसके इर्द गिर्द सजे सोफों पर उसके खानदान के बकाया लोग बड़े ठुसे और रोब से बैठे हुए थे। हम दोनों खानदानों में कई सालों से मलना मिलाना तो क्या सलाम दुआ तक बंद थी। वजह उसकी वही जो आम रिश्तेदारी में होती है। दोनों तरफ लड़कियां थीं और लड़के भी, और दोनों तरफ सिर्फ लड़कों को हासिल कर लेने की ख्वाहिश थी, जबकि लड़कियों से हर मुमकिन इज्तिनाब बरता जाता था। एक दो बार बड़ी मुसीबतों और जतन के साथ किसी लड़के और लड़की ने अपने वालिदैन की पसंद नापसंद को नज़रअंदाज करके अगर रिश्ते की बात चलानी भी चाही तो इस कदर हंगामा, फसाद और झगड़ा हुआ कि शादी तो दूर की बात नाचाकी दोचंद हो गई।
حیرت بھی ہوتی بھی کہ کیا ایک ماں کے دو بچے آپس میں سگے بھائی بہن کے درمیان زندگی میں اس قدر دوریاں بھی آ سکتی ہیں کہ ایک دوسرے کی اولادوں سے نفرت محسوس ہونے لگے۔ پھوپھی جان ویسے تو کافی سمجھدار، پڑھی لکھی اور بردبار تھیں، مگر نہ جانے ان کی ساری عقل مندی اور دانائی ایک ہماری امی جان کے سامنے آتے ہی جیسے پاتال میں جا گرتی، اس طرف امی جان کا بھی ایسا ہی کچھ حال ہوتا۔ خواتین کی ہاں میں ہاں ملانے کے لیے ان کے جوان ہوتے کچھ بچوں نے بھی اپنا اپنا کردار بھرپور نبھایا۔ ایسا نہیں کہ یہ ناچاکی ہمیشہ سے تھی۔ مجھے یاد ہے جب میں شاید 8ویں میں پڑھتا تھا تو امی جان مجھے تیار کر کے بہت سے تحفے، تحائف اور مٹھائی وغیرہ لے کر پھوپھی جان کے ہاں پہنچی تھیں، جن کے ہاں 4 بیٹوں کے بعد ایک بیٹی آئی تھی۔ یہ وہ دور تھا جب دونوں خاندان یک دل دو جان تھے۔ امی جان اپنی نند پر جان چھڑکتی تھیں اور نند بھی بھابھی جان کرتے نہ کھلتی تھیں۔ مجھے سے بڑی 2 بہنیں اور پھوپھی جان کے 4 بیٹے گھل مل کر بیٹھا کرتے تھے، اور تب ہی کا وہ چند سالوں کا دور تھا جب میں نے پھوپھی جان کے ہاں اسے دودھ پیتی بچی سے بڑے ہو کر پاؤں پاؤں چلتے دیکھا۔ امی جان مجھے ہمیشہ ساتھ رکھتی تھیں، لہذا پھوپھی جان کے ہاں آنے جانے میں بھی میرا ناغہ نہیں ہوا۔ اس کے چند سالوں تک ہمارے درمیان ایسا ہی بھائی چارہ رہا، اور پھر پھوپھی جان کے بڑے بیٹے کے سلمان بھائی کی طرف سے جب بڑی باجی کے لیے پہلی بار پسندیدگی کے اشارے ملنے شروع ہوئے تو جیسے پھوپھی جان کی زبان میں بھی کانٹے اگنے لگے۔ مانا سلمان بھائی بڑے ذہین، صحت مند اور مضبوط مستقبل کے حامل نظر آتے تھے، مگر بڑی باجی بھی کچھ کم خوبصورت اور ہنس مکھ نہ تھیں۔ پھر بھی پھوپھی جان کو نہ جانے اپنے بھائی کی سب سے بڑی بیٹی میں ایسا کوئی گن نظر نہ آیا کہ جس کی بدولت وہ ان کی بہو بن سکتی۔ بس پھر یہی وہ دور تھا جب پہلی بار دونوں خاندانوں میں گھمسان کی جنگ چھڑ گئی۔ چند سالوں ایک دوسرے کی شکلوں سے بیزار رہنے کے بعد پھوپھا جان کے انتقال پر امی جان کو پھوپھی جان سے ایک بار پھر محبت ہو گئی۔ بڑی باجی اور سلمان دونوں کی قسمت کا فیصلہ بھی ان کے والدین کی مرضی سے ہو چکا تھا، لہذا میدان بھی صاف تھا، مگر کب تک رہتا۔ ایک بار پھر پھوپھی جان کے تیسرے نمبر کے صاحبزادے یان بھائی کو ہمارے گھر میں اپنا محبوب نظر آنے لگا، اور ایک بار پھر پھوپھی جان نے بڑی نخوت سے بیٹے کی خواہش کو رد کر دیا، اور نتیجے میں دونوں خاندان ایک بار پھر جدا ہو گئے۔ دوسری بار کی جدائی کا دور میری غیر موجودگی میں آیا تھا۔ اس سے پہلے میں بڑا بن ٹھن کر لندن مجھے پڑھنے کے سلسلے میں جانے کی خوشی میں پھوپھی جان کے ہاں باقاعدہ اپنے خاندان سمیت کھانے پر مدعو بھی کیا گیا تھا۔ لندن میں رہائش کے دوران بھی امی جان نے ایک دن مجھے روتے ہوئے پھوپھی جان کا یوں یان بھائی کا منجلی باجی کے لیے رشتے کے ٹھکرانے کا بتایا تھا۔ میں نے امی جان کو سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ جب ان کو معلوم ہے کہ پھوپھی جان اس ایک بات پر خوش نہیں ہوتی تو آخر امی جان ہی اس ایک بات کو بار بار کیوں چھیڑتی ہیں۔ امی جان کا خیال تھا کہ دونوں خاندانوں میں اتفاق کی ایک ہی صورت ہے، جبکہ ہمیشہ اسی ایک صورت کے پیدا کرنے کی کوشش میں دونوں خاندانوں کے درمیان اتفاق کو بری طرح نقصان پہنچا تھا۔ میرے لندن سے پڑھائی مکمل کر کے واپس آنے پر امی جان اور پھوپھی جان میں پرانی دوستی جیسا تو کچھ نہ بچا تھا، مگر ایسی دشمنی بھی نہیں تھی کہ ملنا ملانا ہی بند ہو۔ کسی مشترکہ رشتہ دار کی محفل میں ملاقات ہوتی تو دونوں اچھے سے بات چیت کر لیتی۔ میرے آنے کے بعد پھوپھی جان نے بقول امی جان کئی سالوں بعد ہمیں اپنے گھر مدعو کیا تھا۔ میری دونوں بڑی بہنیں جواب شادی شدہ تھیں، اور مجھ سے چھوٹے 2 بھائی سب ہی تو خوشی خوشی پھوپھی جان کے گھر جا پہنچے تھے۔ وہاں بھی بے حد والہانہ پن سے ہماری خاطرداری ہوئی، اور تب مجھے محسوس ہوا کہ اب کی بار بھی ہمارے خاندان میں جدائی قریب ہے، کیونکہ پھوپھی جان مجھ پر واری صدقے جا رہی تھیں۔ میں اس بات پر کافی حیرت زدہ ہوا تھا جب امی جان کو پھوپھی جان کے اس والہانہ پن پر بے حد خوشی ہوئی تھی۔ انہوں نے تو واپسی پر باقاعدہ زینت کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لے کر بہت تقدس سے چوما بھی تھا، مگر کیا کرتے کہ زندگی کے اس درے میں ولن بھی کہیں نہ کہیں سے کسی نہ کسی صورت ٹپک ہی پڑتے ہیں۔ بڑی باجی بے حد خفا تھیں، اور ان کی ہی بار بار کی تلقین اور یاد دہانی کے سبب زینت ہمارے گھر کی زینت نہ بن سکی۔ میں چند سالوں کے لیے ایک اچھی نوکری کے سلسلے میں آسٹریلیا آیا ہی تھا کہ امی جان نے مجھے زینت کی شادی کا بتایا۔ ان کو ڈر تھا کہ میں پردیس میں اکیلا اس کی شادی کی خبر سن کر کچھ کر نہ بیٹھوں۔ مجھے اپنی ماں کی معصومیت پر ہنسی آئی اور 1-2 بار اپنے دل کو ٹٹولا۔ ایسا کیوں تھا کہ میں تو کچھ بھی محسوس نہیں کر رہا تھا، مگر مسلسل میرے ارد گرد موجود ہر کسی کو میری بے حد پرواہ ہو رہی تھی۔ خیر دن گزرنے تھے، گزر گئے۔
امی جان کے انتقال پر میں کئی سالوں بعد پاکستان لوٹا۔ اس خاندان میں بھی اب ایسا کوئی نہیں بچا تھا کہ جو دشمنی ہونے پر بھی کبھی کبھار ہی صحیح شکل دکھا جائے۔ اب جو قدرت پھوپھی جان کے بچوں نے اپنے دل میں ہمارے لیے پالی تھی، اس سے زیادہ میرے بھائی بہنوں کے دل میں ان کے لیے تھی، مگر ہاں یہ بات بھی تھی کہ بڑی باجی سمیت اب ہم سب میں مشترکہ طور پر یہ بات تسلیم کی جاتی تھی کہ پھوپھی جان کے خاندان میں ایک شخصیت ایسی ضرور ہے جس کے دل میں ہمارے والدین اور ہم سب کے لیے ابھی بھی ویسی ہی محبت اور عزت ہے جیسی امی جان اور پھوپھی جان کے درمیان تھی۔ اس کی باقاعدہ کئی ٹھوس وجوہات تھیں۔ پہلی تو یہ کہ اکثر ہم لوگ اپنے مشترکہ رشتہ داروں سے سنتے کہ زینت اپنی ممانی جان ماموں جان یعنی میرے والدین کو یاد کرتے رو پڑتی ہے۔ کبھی یوں بھی ہوتا کہ امی جان بابا جانی کی برسی کے موقع پر اس کا فون آ جاتا، پھر دعا کا کوئی اہتمام جس میں باقاعدہ امی جان اور بابا جانی کے لیے خصوصی دعا کروائی جاتی۔ زینت کی شخصیت ہمیشہ سے ہی ایسی تھی، سخت گیر شوہر کی بدولت وہ نرم پڑ گئی تھی۔ اس کا تو مجھے اندازہ نہیں، کیونکہ سچ بات تو یہ ہے کہ میں نے بھی اسے ایک انسان، ایک عورت لڑکی کے روپ میں جانچنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ وہ تو بس امی جان کی پسندیدہ بچی تھی، بہت نازک اور حساس دل والی، فوراً نرم پڑ جانے والی۔ عموماً ایسے لوگوں کے دل صاف شفاف ہوتے ہیں، بہت زیادہ کٹھن اور ٹریئی مزاج کے بھی نہیں ہوتے، اور شاید اس نے ٹھیک ہی کہا تھا کہ آزمائش تو دیے گئے ہر جذبے ہر نعمت کی ہوگی، تو پھر اس جیسی نازک دل کی لڑکی کو اگر بد مزاج، بد دماغ اور اکھر شوہر مل گیا تھا تو یقیناً یہ اس کے صاف شفاف دل کی آزمائش ہی تو تھی۔ پاکستان آنے کے بعد میں اس کے شوہر کی آئے دن کی بدتمیزیوں کے بارے میں سن کر خاموش رہتا تھا۔ اکثر ہی رشتہ داروں میں اس کے شوہر کی حالیہ کسی بدتمیزی کا ذکر چھڑ جاتا۔ مزے کی بات یہ تھی کہ اپنی ان حرکتوں کا پرچار بھی وہ خود ہی تمام رشتہ داروں کو فون کر کے کرتا تھا۔ اس نے چند ایسے رشتہ داروں کو خاص طور سے فون کرنا ہوتا جو اس کی نظر میں اس کی بیوی زینت اس کی بیوی کے خاندان سے خار رکھتے ہوں۔ یوں بڑی باجی اس کے لیے بہت اہم تھی۔ ہر 2-4 دن بعد بڑی باجی کو فون کر کے کسی کمزات گھرانے کی لڑاکا عورت کی طرح زینت کے ساتھ کی گئی اپنی حالیہ بدتمیزی کا مزے سے تذکرہ کرنا نہ بھولتا۔ وہ سمجھتا تھا کہ شاید یہ سب باتیں ہمیں مسرور کریں گی اور ہم سب زینت کی ایسی درگت پر دل سے خوش ہوتے ہوں گے۔ بڑی باجی بھی پریشان تھیں، کئی بار منع کرنے کے باوجود وہ فون کرنے سے باز نہ آیا۔ ایک روز اتفاق سے میں بھی بڑی باجی کے گھر پر موجود تھا۔ بڑی باجی کے پاس فون آیا تو انہوں نے چند لمحے سن کر بے دلی سے فون مجھے پکڑا دیا۔ مقصد یہ تھا کہ شاید کسی مرد کو بات کرتا سن کر وہ شرمندہ ہو کر فون جلدی سے بند کر دے گا، مگر میرا نام سنتے ہی اس کو تو جیسے پتنگے لگ گئے، یعنی وہ میرے اور زینت بارے میں جانتا تھا۔ اب تو اس نے ایسی اندرونی باتیں کرنا شروع کر دیں کہ زینت کا کزن ہونے کے ناطے تو کیا ایک مرد ہونے کے ناطے بھی مجھے بڑی غیرت آنے لگی۔ میں نے اسے بری طرح جھڑک دیا اور یہ کہہ کر فون بند کر دیا کہ اس کا ساتھ زینت کے بد قسمت ہونے کی دلیل ہے۔ اس دن تو ہم سب بھائی بہن بڑی باجی کے ہاں کھانے پر مدعو تھے، اور ہمیشہ کی طرح میری دونوں بیوج اور بڑی بہنیں مجھ سے شادی کر لینے جیسے ہنسی مذاق میں مصروف تھیں، مگر دوسرے ہی دن صبح مجھے بڑی باجی کا فون آ گیا اور انہوں نے گھمبیر آواز میں مجھ سے باز پرس شروع کر دی۔ ہوا یوں کہ میری بات سن کر زینت کے شوہر نے اسے گھر سے نکال باہر کیا، اور اب اس کی ضد تھی کہ جب تک میں اس سے ہاتھ جوڑ کر معافی نہ مانگوں وہ زینت کو واپس نہیں بلائے گا۔ ادھر زینت کے گھر والے ایک بار پھر ہم سب بھائی بہنوں پر بگڑ رہے تھے۔ معاملات کی سنگینی کا احساس ہم سب کو تھا، مگر میں کسی بھی طرح ایسے شخص سے ملنا نہیں چاہتا تھا جو فون پر اس قدر کھلے الفاظ میں زینت کے بارے میں ایسی مغلظات بک سکتا ہو۔ وہ میرے سامنے کیا نہ کہے گا، اور پھر میں کہاں تک خود کو روک سکوں گا۔ مجھے خود پر پہلی بار حیرت ہوئی تھی۔ ویسے میں اب تک خود کو بہت ٹھنڈے مزاج کا شخص سمجھتا تھا، مگر یہ عجیب بات ہوئی تھی کہ زینت کے بارے میں ایسی ویسی بات کے شروع ہوتے ہی میرا مزاج گرم ہوا تھا۔ بہرحال میں نے بڑی باجی، بھائیوں، بہنوں اور دیگر رشتہ داروں کے اصرار پر بھی ملنے سے صاف انکار کر دیا، اور یوں زینت بقول اس کے گھر والوں کے اب تک میکے میں براجمان تھی، مگر یہ بات اب بہت حد تک وثوق سے بھی گردش کر رہی تھی کہ زینت کو اس کے شوہر نے اس دن طلاق دے کر بھیجا تھا، اور میری معافی اور شوہر سے ملنے والی بات محض اس کے شوہر کی ایک شرارت تھی۔ زینت نے چند دنوں گمسم رہنے کے بعد اپنے بھائی بہنوں کو خود پر گزر چکے سانحے کے بارے میں بتا دیا تھا،
اور اس کے گھر والے किसी न किसी पर जीनत की तबाही की जिम्मेदारी डालने पर तले हुए थे और मुझसे बढ़कर अच्छा हदफ उनको कोई मिला नहीं था। इस बात को आज महफिल में एक बार फिर इस तरह बावर कराया गया कि जैसे ही हमारा खानदान हाल में दाखिल हुआ, जीनत के खानदान वाले हम सबसे कतरा के स्टेज के पास सजे सोफों पर जा बैठे थे। जीनत के उठकर जाने पर मैं सोच में डूब गया था। उसने आज बाकायदा आकर मुझे ये क्यों समझाने की कोशिश की थी कि मुझे शादी कर लेनी चाहिए। क्या वो खाइफ थी? मुझे इतना तो अंदाजा था कि 4 भाइयों के दरमियान एक तलाक याफ्ता बहन को किया कि सहना पड़ता होगा, जबकि इसके माँ बाप भी ना हों। ऐसे में छोटे से छोटा स्कैंडल भी इसके खानदान में उसके कमजोर और नाजुक मकाम को बहुत नुकसान पहुंचा सकता था, मगर वो मुझसे ही क्यों डर रही थी। मैंने तो अब तक के रिश्तेदार के सामने इसके बारे में पूछ-गुछ न की थी। इसे जब मैंने पहले कभी कोई नुकसान नहीं पहुंचाया तो अब कैसे पहुंचा सकता था। हाँ, ये अलग बात कि बड़ी बाजी को आजकल इस पर कुछ ज्यादा रहम आने लगा और वो हर दम उसके बारे में मालूमात इकट्ठी करती रहती थी, और उन्होंने ही तो मुझे इसकी अलहदगी के बारे में भी बताया था। खाने का वक्त हो चुका था और लोग चंद लम्हों में ही खाना खाने में मगन हो चुके थे। जीनत एक खाली मेज के पास अकेली नजर आई तो मुझे मौका मिल गया। मैं इसके पहलू में पहुंचा ही था कि मेरे मुंह से निकल गया, मैं शायद चंद दिनों बाद वापस ऑस्ट्रेलिया निकल जाऊं। उसने बेइख्तियार पलटकर मेरी तरफ देखा और उसकी आंखों में नमी आई थी, या मुझे धोखा हुआ था। बहरहाल उसने फौरन ही मुझसे नजरें फेर ली थीं। चांद ग्रहण बहुत छोटे से वक्फे के लिए ही ज़हूर पजीर होता है, मगर बस वही लम्हा होता है चांद से सूरज के मिलाप का, और दोनों के इतने कम से वक्त के मिलाप पर भी जमीन वालों में खलबली मची रहती है। कुछ सरासीमा और कुछ बेचैन रहते हैं। कौन जाने दोनों का मिलाप जमीन वालों के लिए कैसी ही आजमाइश ले आए। मैं अपनी ही बात पर हैरान हो गया था। ये मैं किया और क्यों कह रहा था, और वो भी इससे जिससे शायद कभी इस तरह की कोई बेतकल्लुफी नहीं थी। वो ज़ेर लब मुस्करा दी थी। बहुत शुक्रिया, 2 लफ्ज़ कहती हुई वो आगे बढ़ गई थी और मुझे बहुत बेचैन कर गई थी। जुदाई पर कोई किसी को शुक्रिया कैसे कर सकता है? हाँ, सिर्फ इस वक्त जबकि जुदा होने वाला कोई बहुत ही नामुनासिब और नापसंदीदा भी हो, जिसके जुदा होने से ही हमें सुकून मिलने की उम्मीद हो। मुझे पहली बार अपनी किस्मत के अच्छे होने पर शक सा हुआ था। चंद दिनों बाद मेरे वापस जाने की बात पर बड़ी बाजी बिला तामुल बिफर गईं। ये कैसे और क्यों करोगे तुम? इतनी बुज़दिली दिखाओगे अब? बड़ी बाजी के इस सवाल पर मैं हैरान हो गया। ऑस्ट्रेलिया जाना बुज़दिली है? मैंने पूछना चाहा मगर खामोश रहा। आजकल हर कोई मुझसे न जाने पहेलियों में क्यों बात करने लगा था। आखिर बड़ी बाजी ने ही बात बढ़ाई। चंद दिनों बाद जाना है तुमको मेरे साथ फूफी जान के घर जीनत का बाकायदा रिश्ता मांगने। मैंने घबरा कर पहलू बदला। पहले की बात और थी। हम अपने वालिदैन की ख्वाहिशात के आगे मजबूर हुए। कभी अपनी ही खुद गर्जी में अपना नुकसान कर बैठे, मगर अब वक्त बदल गया है। तुम दोनों ने ही अपनी अपनी जगह बहुत कुछ आजमाइशें सहली हैं। बहुत मुश्किल हालात से गुजर चुके हो। मेरे ख्याल में अब तुम दोनों के ऊपर खानदान या रिश्तेदारों की बिलावजा की जोर जबरदस्ती कोई असर नहीं कर सकती। इन दोनों खानदान के मिलाप के लिए तुम दोनों का ऐसा ही मजबूत, ऐसा ही सख्त जान होना जरूरी था। मैं जीनत को जानती हूं। वो इस वक्त भी लड़ने की ताकत रखती थी अगर तुम्हारी तरफ से इसे मुस्बत इशारा मिलता, मगर अब तुमको ही हिम्मत दिखानी है। अब वो वक्त आन पहुंचा है। फिर वो मुझे बहुत ही तफसील और सहूलत से एक बात समझाने लगे, और मैं ये बात सोचकर हैरान हो रहा था कि किस कदर मुश्किल लगता है, मगर इतना ही आसान है इंसान के लिए पुरानी रंजिशें भुला कर नए सिरे से रिश्तों को जोड़ना।